अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जब मस्जिद की तामीर का काम मुकम्मल हो गया तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि मस्जिद की मशरकी दीवार के साथ दो छोटे छोटे रिहायशी मकान बना दिए जाएं। एक हुजरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा सैयदा सौदा रज़ी ताला अन्हा के लिए और दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंगेतर सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा के लिए। मस्जिद की तामीर में 7 माह लग गए थे। ये अरसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू अयूब रज़ी ताला अन्हो के हाँ गुजारा। जब सैयदा सौदा रज़ी ताला अन्हा का मकान तकरीबन मुकम्मल हो रहा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद रज़ी ताला अन्हो को भेजा कि वो सैयदा सौदा रज़ी ताला अन्हा और इनके साथ साथ उम्मे कुलसूम रज़ी ताला अन्हा और सैयदा फातिमा रज़ी ताला अन्हा को भी मक्का से मदीना ले आए। दोस्तों, हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो ने अपने बेटे हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी ताला अन्हो को उम्मे रुमान सैयदा अस्मा और सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा को साथ लेकर आने की हदायत की। इसी वक्त में हज़रत ज़ैद रज़ी ताला अन्हो अपनी ज़ौजा उम्मे ऐमन रज़ी ताला अन्हा और अपने कम सन बेटे हज़रत उसामा रज़ी ताला अन्हो को भी ले आए। हज़रत तलहा रज़ी ताला अन्हा ने भी इन्हीं के साथ सफ़र किया। इन्होंने अपनी तमाम जायदाद को फ़रोख्त करने के बाद हिजरत की। इस जमात को मदीना पहुंचे हुए थोड़ा ही अरसा हुआ था कि हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो ने अपनी बेटी अस्मा रज़ी ताला अन्हा को हज़रत ज़ुबैर रज़ी ताला अन्हो के अक़द में दे दिया। हज़रत ज़ुबैर रज़ी ताला अन्हो अपनी वालिदा सफ़िया के साथ चंद माह कबल मदीना आ गए थे। हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो की हमशीरा करीबा मक्का ही में अपने वालिद अबू कहाफ़ा की देखभाल के लिए रुक गई थी। अबू कहाफ़ा न सिर्फ उम्र में ज़्यादा थे बल्कि आँखों से भी महरूम थे। करीबा रज़ी ताला अन्हा तो इस्लाम ले आई थी लेकिन अबू कहाफ़ा अभी तक इस्लाम नहीं लाए थे। दोस्तों, अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया कि उम्मे ऐमन रज़ी ताला अन्हा हज़रत ज़ैद रज़ी ताला अन्हो को एक और ज़ौजा की ज़रूरत है जो इनकी उम्र के बराबर हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फूफीज़ाद भाई हज़रत अब्दुल्लाह बिन जहश रज़ी ताला अन्हो से इनकी खूबसूरत बहन सैयदा ज़ैनब रज़ी ताला अन्हा का रिश्ता मांगा। सैयदा ज़ैनब रज़ी ताला अन्हा इस रिश्ते पर राज़ी ना हुई। बाद में राज़ी ना होने की जो वजह इन्होंने बताई वो ये थी कि वो एक कुरैशी खातून है। ये वजह काबिल कबूल इसलिए ना थी कि बावजूद इसके कि इनकी वालिदा अपनी माँ और बाप दोनों जानिब से खालिसतन कुरैश थी, लेकिन इनकी शादी जिस शख्स से हुई थी वो कबीला बनी असद से था। मगर हज़रत ज़ैद रज़ी ताला अन्हो जिनका ताल्लुक कुरैश से नहीं था, उसके बावजूद इनका ख़ानदान यानी बनी काब और बनी तै बनी असद से कोई कमतर दर्जा ना रखते थे। इस रिश्ते के बारे में सैयदा ज़ैनब रज़ी ताला अन्हा के इब्तदाई एतराज़ के बावजूद इन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश की वजह से रज़ामंदी का इजहार कर दिया और शादी हो गई। तकरीबन इसी ज़माने में सैयदा ज़ैनब रज़ी ताला अन्हा की बहन हमना रज़ी ताला अन्हा को हज़रत मौसब रज़ी ताला अन्हो के अक़द में दे दिया गया। बहुत ज़्यादा अरसा ना गुजर पाया था कि हज़रत उमैमा जो सैयदा ज़ैनब बिन्त जहाश रज़ी ताला अन्हा की वालिदा थी मदीना आ गई और इन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत कर ली। अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियाँ सैयदा सौदा रज़ी ताला अन्हा के साथ इनके मकान में रहने लगी। इसके 1-2 माह बाद फैसला किया गया कि अब सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा का अक़द हो जाना चाहिए। इस वक्त इनकी उम्र 9 साल थी और अपने वालिदैन की तरह उसने जमाल की मालिक थी। कुरैश ने इनके वालिद हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो को अतीक का लक़ब दे रखा था। बाज़ लोगों का ख्याल था कि इन्हें ये नाम इनके जमाल की वजह से दिया गया था। आपने सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा की वालिदा के बारे में फरमाया था कि जो कोई भी जन्नत की बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों को देखने का ख्वाहिशमंद है, इसे चाहिए कि उम्मे रुमान रज़ी ताला अन्हा को देख ले। दोस्तों, सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही करीब और महबूब रहे थे। इंतहाई बचपन से ही आप देख रही थी कि आपके वालिद और वालिदा दोनों रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किस कदर मोहब्बत निछावर करते थे और ऐसे एहतराम से पेश आते थे कि जिस मोहब्बत और एहतराम का इजहार वो खुद अपनी औलाद के लिए भी नहीं करते थे। सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा के वालिदैन ने भी आपके दिल में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और एहतराम डालने में कोई कसर ना छोड़ी। इसलिए सैयदा आयशा रज़ी ताला अन्हा को बखूबी इल्म था कि वो अल्लाह के पैगम्बर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल से बराबर हम कलाम रहते हैं और इस मामले में आप रोज़ ज़मीन के वाहिद बशर हैं जो आसमान पर तशरीफ़ ले जाकर ज़मीन पर वापस लौटे हैं। आपका वजूद ही मेराज की गवाही देता था और आपके वजूद की बरकत से ही इसकी पाकीज़गी और मुसरत दोनों को भी महसूस होती थी। दोस्तों, शादी का मुख्तसर सा इंतज़ाम किया गया। सैयदा आयशा
رضی تعالیٰ عنہا کے لیے اس انتظام میں کوئی ایسی شان و شوکت کا سامان نہ تھا جو ان کے لیے اس تقریب کی اہمیت اور برکت کے لحاظ سے کسی مرغوبیت کا باعث بنتا۔ جب سب لوگ تقریب کے لیے گھر سے نکلنے کی تیاریوں میں تھے تو سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھیلنے میں مصروف تھی۔ آپ رضی تعالیٰ عنہا کی والدہ سیدہ ام رومان رضی تعالیٰ عنہا انہیں وہاں سے لے آئیں اور اپنی صاحبزادی کو رخصتی کے لیے تیار کیا۔ دوستو، حضرت ابو بکر رضی تعالیٰ عنہ نے بحرین سے عمدہ قسم کا سرخ دھاریوں والا کپڑا خریدا تھا۔ اسی کپڑے سے شادی کا جوڑا تیار کیا گیا۔ پھر ان کی والدہ انہیں ان کے نئے تعمیر شدہ حجرے میں لے گئی، جہاں انصار کی چند خواتین دروازے پر ان کا انتظار کر رہی تھی۔ ان خواتین نے ان کا استقبال ان الفاظ میں کیا: خیرت و شادمانی کی خاطر اللہ کرے سب بہتر ہو، اور انہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گئی۔ اسی دوران جبکہ وہ سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا کے بال سنوارتی اور زیور پہنا رہی تھی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے مسکرا رہے تھے۔ عام شادیوں کے برخلاف اس موقع پر کوئی ضیافت نہ ہوئی۔ یہ شادی جتنی سادگی سے ممکن ہو سکتی تھی اس کا پورا اہتمام کیا گیا۔ دودھ کا ایک پیالہ لایا گیا اور اس میں آپ نے خود نوش کرنے کے بعد سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا کو پیش کیا۔ انہوں نے انکار کیا، لیکن آپ کے اصرار پر انہوں نے دودھ پی لیا۔ پھر یہ پیالہ اپنی بہن اسماء رضی تعالیٰ عنہا کو دے دیا جو ساتھ ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد دوسروں نے بھی اس پیالے سے دودھ پیا۔ پھر سب لوگ دونوں کو تنہا چھوڑ کر اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ دوستو، گزشتہ 3 سالوں میں شاید ہی کوئی دن ایسا گزرتا ہو جب سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا کی 1-2 سہیلیاں ان کے ساتھ کھیلنے کے لیے صحن میں نہ آتی ہوں، جو ان کے والد کے گھر کے ساتھ ہی تھا۔ سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جانے سے ان سہیلیوں کے آنے جانے میں کوئی فرق نہ پڑا۔ اب یہ سہیلیاں روزانہ ان کے نئے گھر میں جاتی تھی۔ مدینہ آنے کے بعد انہوں نے نئی سہیلیاں بنائی تھی اور ان کے علاوہ چند پرانی سہیلیاں بھی تھیں جن کے والدین سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا کے والدین کی طرح مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تھے۔ میں اپنی گڑیوں سے کھیلتی تھی، سیدہ عائشہ نے بعد میں بیان کرتے ہوئے کہا۔ جب میں سہیلیوں سے کھیل رہی ہوتی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوتے تو میری سہیلیاں چپکے سے گھر سے باہر چلی جاتی۔ ابا جا کر میری سہیلیوں کو واپس لے آیا کرتے تھے۔ وہ میری خاطر میری سہیلیوں کے میرے پاس آنے سے خوش ہوا کرتے تھے۔ کبھی کبھار جب وہ میری سہیلیوں کو اڑتا ہوئے دیکھتے تو فرماتے، جہاں بیٹھی ہو وہیں بیٹھے رہو۔ بعض اوقات ان کے کھیل میں خود بھی شریک ہو جاتے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بہت محبت فرماتے تھے اور بچوں کے کھیل میں بھی شریک ہو جایا کرتے تھے۔ اس کھیل میں گڑیوں یا پتلیوں کے مختلف کردار ہوتے تھے۔ سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا نے بتایا کہ ایک دن جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو میں گڑیوں سے کھیل رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عائشہ یہ کون سا کھیل ہے؟ میں نے جواب دیا کہ یہ سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے ہیں، تو آپ ہنس دیے۔ لیکن کبھی کبھار جب آپ ہمارے کھیل کے دوران تشریف لائے تو ابا کی آڑ کر لیتے تاکہ ہمارے کھیل میں خلل نہ پڑے۔ دوستو، سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا کی زندگی میں کھیل کے علاوہ سنجیدہ پہلو بھی تھے۔ پورے عرب کے طول و عرض میں یثرب کو ایک ایسا خطہ جانا جاتا تھا کہ جہاں کسی خاص موسم میں بخار کے مرض کا بہت خطرہ ہوتا تھا، خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو اس نخلستان کے باشندے نہ تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود تو اس بخار سے محفوظ رہے، لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سمیت بہت سے صحابہ پر اس بخار کا شدت سے حملہ ہوا۔ ان کے 2 آزاد کردہ غلام عامر اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو اس وقت ان کے ساتھ مقیم تھے، وہ بھی اس بخار میں مبتلا تھے۔ ایک روز صبح سویرے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا اپنے والد سے ملنے کے لیے گئیں۔ انہیں یہ دیکھ کر شدید دھچکا لگا کہ تینوں بخار کی وجہ سے نڈھال پڑے ہوئے تھے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا، ابا جان آپ کا کیا حال ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کمزوری کی وجہ سے اپنی بچی کو مناسب لفظوں میں اپنی کیفیت بتانے کے قابل نہ تھے۔ آپ نے بس ایک شعر کے ذریعے جواب دیا، ہر شخص کو ہر صبح اس کے اقربا خیریت کی دعا دیتے ہیں، حالانکہ موت اس کے اتنی قریب ہوتی ہے جیسے جوتے کا تسمہ۔ دوستو، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے خیال کیا کہ ان کے والد کچھ سمجھے بغیر ہی جانے کیا کہہ رہے ہیں۔ آپ عامر رضی اللہ عنہ کی طرف پلٹی۔ انہوں نے بھی جواب میں شعر ہی پڑھ دیا جس کا مطلب یہ تھا، مرے تو نہیں لیکن موت سے اتنا قریب ضرور ہے کہ موت کی حقیقت آنکھوں کے سامنے کھل گئی ہے۔ دوستو، اس عرصے میں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا بخار تو اتر گیا تھا، لیکن وہ بہت زیادہ نڈھال تھے۔
مکان کے صحن میں اور رہنے کے سوا کچھ نہ کر سکتے تھے، لیکن ان کی آواز میں جو توانائی تھی اس کے زور پر وہ یہ شعر پڑھ رہے تھے۔ افسوس کیا میں پھر کسی رات سکون سے سو سکوں گا، ان درختوں کی خوشبو میں پڑا جو مکہ کے باہر اگتے ہیں۔ کیا میں منجنا کے کنووں کا پانی پھر کبھی پی سکوں گا اور شامہ اور طفیل کی پہاڑیوں کا نظارہ کر سکوں گا۔ دوستو، سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا گھر لوٹی تو بہت پریشان تھی۔ آپ نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ سب بخار کی وجہ سے ہے۔ پھر آپ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اشعار سنائے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ مدینے کو ہمارے لیے ویسا ہی عزیز کر دے کہ جس طرح مکے کو ہمارے لیے عزیز کیا ہے، بلکہ مکہ سے بھی بڑھ کر مدینہ کے پانی اور اس کے اناج کو بھی اپنی رحمت سے نواز دے، مدینہ سے بخار کی بیماری کو اتنا دور کر دے جتنا دور ماہیہ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا قبول فرمائی۔